بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز سامعین، السلام علیکم. دا ہسٹورینز کی ایک اور ویڈیو میں خوش آمدید. سامعین، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے لولوسر جھیل کے بارے میں. سامعین، لولوسر جھیل پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا کے علاقے وادی کاغان کے پہاڑی سلسلے کے دامن میں واقع ایک قدرتی جھیل ہے. لولوسر پشتو زبان کا لفظ ہے. لولو کا مطلب اوپر، جبکہ سر کا مطلب ہے جھیل. اس جھیل کا آبی ذریعہ اس علاقے کے گلیشیئرز ہیں، جبکہ یہ جھیل سطح سمندر سے تقریباً 3410 میٹر یعنی 11190 فٹ کی اونچائی پر واقع ہے. لولوسر جھیل بھی سیاحوں کی پسندیدہ ترین جگہوں میں سے ایک ہے. ماضی میں تنگ سڑک کی وجہ سے یہاں سیاحوں کی آمد و رفت محدود تھی، مگر اب یہ صورتحال نہیں رہی. سیاح اکثر و بیشتر قدرت کے اس حسین نظارے کو دیکھنے آتے رہتے ہیں. اس جھیل کا پانی دریائے کنہار میں جا ملتا ہے، جو کہ وادی کاغان کے جنوب مغربی حصے میں بہتا ہے اور جھلکنڈ، ناران، کاغان، جارد، پراس اور بالا کوٹ سے ہوتا ہوا دریائے جہلم سے جا ملتا ہے. لولوسر جھیل تاریخ کا بھی حصہ ہے. 1857 کی جنگ آزادی کے بعد اسی مقام سے 57 جنگجو گرفتار کیے گئے تھے، جنہوں نے انگریز حکومت کے خلاف بغاوت میں حصہ لیا تھا. لولوسر جھیل وادی کاغان میں موجود دیگر جھیلوں کے مقابلے میں بہت بڑی ہے. اس کا پانی شیشے کی مانند صاف ہے، جس میں گرد و پیش کی برف پوش پہاڑیاں اس کی خوبصورتی میں اور بھی اضافہ کرتی ہیں. گرمیوں میں بیشتر ملکی اور غیر ملکی سیاح لولوسر دودی پتسر نیشنل پارک کی طرف آتے ہیں. کاغان کا اونچا ترین مقام بابوسر ٹاپ بھی اس جھیل کے مشرق کی طرف واقع ہے. ناران کے قصبے سے تقریباً 48 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنے کے بعد وادی کاغان کے علاقے باسل پہنچا جا سکتا ہے، جہاں سے لولوسر جھیل پہنچنا ممکن ہے. ناران سے جیپ کی سہولت حاصل کی جا سکتی ہے، مگر اب ناران چلاس روڈ کی تکمیل کے بعد بیشتر سیاح اپنی گاڑیوں پر بھی اس مقام کا رخ کرتے ہیں. سیاحت کے شوقین افراد کے لیے ایک سخت جان سفر طے کرنے کے بعد اس خوبصورت جھیل کا نظارہ بہت خوشی کا باعث ہوتا ہے. سامعین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں. اپنی پسند کا اظہار لائک اور شیئر سے کریں اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں. ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے بیل آئیکن ضرور دبائیں. شکریہ.